السلام علیکم دوستو، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ میں امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ تو انشاءاللہ آج کی جو ویڈیو ہے آپ کے لیے بہت ہی بڑی گڈ نیوز لے کے آئی ہے۔ اس ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا احساس امداد والوں کے لیے، احساس ایمرجنسی اور احساس لیبر تمام کے لیے بہت بڑی گڈ نیوز ہے، اور تمام کے لیے جو ہے ایک نیو اپ ڈیٹ آئی ہے، وہ بھی میں انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو پتہ ہی ہے کہ سوموار والے دن سے جو ہے میسج آنا اور پیسے ملنا سٹارٹ ہو چکے ہیں۔ اگر آپ کو میسج نہیں آیا یا آپ کو ابھی تک کوئی میسج نہیں آیا اور نہ ہی آپ کو پیسے ملے ہیں، تو آپ کے لیے یہ ویڈیو ہے۔ آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو حکومت کی طرف سے نیو اپ ڈیٹ آئی ہیں، وہ بھی میں انشاءاللہ آج آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ تو آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کر دیں سبسکرائب، اور ساتھ میں لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کے آل پہ کلک کر دیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ جو بھی میں ویڈیوز بناؤں گا، جو بھی حکومت کی طرف سے نیو اپ ڈیٹ آئے گی، وہ سب سے پہلے میں آپ کو اس چینل پہ بتا دیا کروں گا، اور آپ کو سب سے پہلے جو بھی اپ ڈیٹ ہوگی وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے گی۔ تو آپ نے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر دینا ہے۔ تو چلیے اب ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ بہت سے یوٹیوبرز نے ویڈیو بنائی تھی کہ سوموار والے دن سے پیسے میسج آنا اسٹارٹ ہو جائیں گے، پیسے ملنا اسٹارٹ ہو جائیں گے۔ تو کیا آج میسج آئے گا آپ کو؟ کیا آپ کو جو ہے آج پیسے ملیں گے یا نہیں؟ تو میں نے بھی اس پہ ویڈیو بنائی تھی کہ آپ کو جو ہے سوموار سے پیسے یا میسج آنا اسٹارٹ ہو جائیں گے۔ تو انشاءاللہ جو ہے آج کے دن سے ہی میسج آنا سب کو اسٹارٹ ہو چکے ہیں۔ تو آپ نے ایک اور بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ جس سم پہ آپ نے ایس ایم ایس کیا تھا 8171 پہ، جس سم سے آپ نے 8171 پہ اپنا جو ہے آئی ڈی سی این ایس سی نمبر سینڈ کیا تھا، تو اس سم کو آپ نے لازمی سے آن رکھنا ہے اپنے موبائل میں۔ تو آج سے دن سے ہی آپ نے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے، اور اس سم کو جو ہے آپ نے اپنے موبائل میں آن رکھنا ہے۔ اور جن کو نااہل کے میسج آئے تھے، تو کیا ان کے لیے اپیل کا بھی آج کوئی آپشن وغیرہ دیا جائے گا؟ تو جی ہاں بالکل، جو بھی جو ہے نئے ویب سائٹ یا پورٹل لانچ کیا جائے گا، تو اس میں نااہل والوں کو دوبارہ اپیل کا آپشن بھی دیا جائے گا، جس سے وہ دوبارہ اپیل کریں گے، اور اپیل کرنے کے بعد جو ہے وہ دوبارہ سے اپنے 12,000 حاصل کر پائیں گے۔ اور آپ نے اس بات کا ایک اور بات کا خیال رکھنا ہے کہ کوئی بھی یوٹیوبر یا کوئی بھی آپ سے ایسے آپ کو غلط ہیلپ لائن کے بارے میں یا کسی سے بھی کوئی آپ کو کہتا ہے کہ آپ اس پہ کال کریں یا اس پہ کال کریں، تو آج کے دن سے جو ہے بہت سے فراڈ ایسے شروع ہو جائیں گے جن سے آپ کو کہا جائے گا کہ آپ اس پہ کال کریں، یہ ہیلپ لائن ریئل ہے، لیکن آپ نے کسی ہیلپ لائن پہ کال نہیں کرنی اور نہ ہی کسی پہ میسج کرنا ہے، تو اس سے آپ کے 12,000 آپ کو نہیں مل سکتے، تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ تو آپ نے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے، کسی کے لیے بھی آپ نے کوئی میسج نہیں کرنا۔ اور اس کے علاوہ انصاف امداد والوں کے لیے بھی جو ہے آج گڈ نیوز ہے، کیونکہ اور اس احساس لیبر والوں کے لیے بھی، تمام کے لیے آج سوموار کا دن ہے، اور انشاءاللہ آج جو ہے سب کو جو بھی میسج ہوگا ان کو آنا سٹارٹ ہو جائیں گے، اور سب کو میسج جو ہے ملنا سٹارٹ ہو جائیں گے۔ اور ایک اور بات بھی میں یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ آج جو بھی آپ کو میسج آئے گا وہ آپ کو صرف 8171 سے میسج آئے گا، جس پہ آپ نے میسج سینڈ کیا تھا۔ اگر آپ کو کسی اور جگہ سے کوئی بھی فیک میسج یا کوئی آتا ہے، تو آپ نے اس پر جو ہے یقین نہیں کرنا، اور آپ کو جو بھی میسج آئے گا وہ 8171 سے میسج آئے گا، اہل کا آئے گا یا 12,000 ملنے کا، جب بھی آپ کو آئے گا تو 8171 سے آئے گا۔ تو آپ کے لیے بہت بڑی گڈ نیوز ہے۔ تو انشاءاللہ آج کے دن سے ہی جو ہے انصاف امداد والوں کے، احساس لیبر اور احساس ایمرجنسی پروگرام والوں کے لیے، سب کے لیے بڑی گڈ نیوز ہے، اور سب کو جو ہے پیسے ملنا آج سے سٹارٹ ہو جائیں گے۔ تو آج کی ویڈیو یہیں تک تھی۔ میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کر دینا لائک، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔